इस वक्त शाम के 7 भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के तहत जारी किए गए जिस ऑर्डिनेंस के ज़रिए हाफिज़ सईद से मुंसलिक जमात उद-दावा और फलाह इंसानियत पर पाबंदी आयद की गई थी, उसकी मियाद ख़त्म होने के बाद ये तंजीमें कलअदम तंजीमों की फहरिस्त में शामिल नहीं रही हैं। पाकिस्तान में चीनी सफ़ीर याओ जिंग ने कहा है कि सीपैक सिर्फ चीन के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदेमंद है। उभरता हुआ पाकिस्तान चीन और बैनुल-अक़वामी दुनिया के लिए अहम है। मुल्तान की एक अदालत ने एक मारूफ वेबसाइट पर नौकरी का इश्तिहार देकर आने वाली 2 ख़वातीन को अगवा करके ज़्यादती का निशाना बनाने का इल्ज़ाम साबित होने पर एक मुलजिम को 2 अलग अलग मुक़दमात में मजमूई तौर पर 87 साल कैद की सज़ा सुना दी है। अमरीका और यूरोपीय ममालिक ने पाकिस्तान में मुतअद्दिद बैनुल-अक़वामी गैर सरकारी तंजीमों को काम से रोकने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। अफगानिस्तान के सूबे कंधार में पिछले हफ्ते एक मोहलिक हमले में ज़ख्मी होने वाले अमरीकी जनरल वाशिंगटन के एक हस्पताल में सेहतयाब हो रहे हैं। उनकी जगह एक ऑस्ट्रेलियन जनरल जंगज़दा मुल्क के जनूबी हिस्से में नेटो के मुशावरती मिशन की कमांड कर रहे हैं। और तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान ने जुम्मे के रोज़ सऊदी अरब पर जोर दिया है कि वो बताए कि मकतूल सहाफ़ी जमाल खशोगी की लाश कहाँ है और वो मकामी शख्स कौन है जिसने लाश को ठिकाने लगाने में ताउन किया है। और जुमेरात की रात को तुर्की के सरगर्म कारकुनों ने इस्तांबुल में सऊदी कौंसल खाने के सामने सहाफ़ी खशोगी के कत्ल के खिलाफ एहतजाज करते हुए शम्में रोशन की। वस्ती अमरीकी तारिकीन वतन का एक काफ़िला मेक्सिको की शिमाली सरहद की तरफ बढ़ रहा है, जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इन तारिकीन की अमरीका में दाखिल होने की उम्मीदों को कौमी इमरजेंसी से ताबीर किया है। अमरीकी वफाकी तहक़ीक़ातकारों ने जुमेरात की रात फ्लोरिडा के डाक छांटने के एक बड़े मरकज़ की तलाशी ली। ख्याल है कि मारूफ डेमोक्रेट्स और सदर डोनाल्ड ट्रंप के नक़ादों को भेजे गए 10 पाइप बमों में से कम एक यहाँ से भेजा गया था। और यूरोपीय यूनियन की अदालत बराए इंसानी हकूक़ ECHR ने कहा है कि पैगम्बर इस्लाम की तौहीन आज़ादी इज़हार की जायज़ हदों से मुतजाविज़ है और ऐसा करने से मजहबी तासुब को फ़रोग़ मिल सकता है। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे बाद। पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के तहत जारी किए गए जिस ऑर्डिनेंस के ज़रिए हाफिज़ सईद से मुंसलिक जमात उद-दावा और फलाह इंसानियत पर पाबंदी आयद की गई थी, उसकी मियाद ख़त्म होने के बाद ये तंजीमें कलअदम तंजीमों की फहरिस्त में शामिल नहीं रहीं। पाकिस्तानी हुकूमत ने रवां साल फरवरी में इंसदाद दहशतगर्दी के कानून में एक तरमीमी ऑर्डिनेंस के ज़रिए इन शिद्दत पसंद तंजीमों पर पाबंदी आयद कर दी थी, जिन पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ताज़ीरात आयद कर चुकी है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में पेश की जाएगी। पाकिस्तान में चीनी सफ़ीर याओ जिंग ने कहा है कि सीपैक सिर्फ चीन के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदेमंद है। उभरता हुआ पाकिस्तान चीन और बैनुल-अक़वामी दुनिया के लिए अहम है। चीनी सफ़ीर के साथ मौजूद चीनी नायब सफ़ीर ने कहा कि सीपैक से सन 2030 तक मज़ीद 7 लाख रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। पाकिस्तान को सन 2022 तक तवानाई की ज़रूरियात पूरी हो सकेंगी। चीनी सफ़ीर ने कहा कि सीपैक एक सड़क एक रास्ते का अहम मंसूबा है। पाकिस्तान की तैयार करदा सनत और बरामदात को बेहतरीन बनाना और बढ़ाना चाहते हैं। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान शंघाई कॉन्फ्रेंस में मेहमान ख़ुसूसी होंगे। मुल्तान की एक अदालत ने एक मारूफ वेबसाइट पर नौकरी का इश्तिहार देकर आने वाली 2 ख़वातीन को अगवा करके ज़्यादती का निशाना बनाने का इल्ज़ाम साबित होने पर एक मुलजिम को 2 अलग अलग मुक़दमात में मजमूई तौर पर 87 साल कैद की सज़ा सुना दी है। एडिशनल सेशन जज मुल्तान सईद अहमद खान ने विहाड़ी की तहसील मेलसी के रिहायशी मुलजिम बशीर अहमद को ये सज़ा 2 अलग अलग मुक़दमात में सुनाई है। अमरीका और यूरोपीय ममालिक ने पाकिस्तान में मुतअद्दिद बैनुल-अक़वामी गैर सरकारी तंजीमों को काम से रोकने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। ख़बर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक इन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार
اسلام آباد میں تعینات مغربی ملکوں کے سفیروں کی طرف سے وزیر اعظم عمران خان کے نام لکھے گئے خط میں کیا گیا ہے۔ پاکستانی حکام حالیہ چند ماہ کے دوران ملک میں کام کرنے والی 18 بین الاقوامی غیر سرکاری تنظیموں کو کام بند کر کے ملک چھوڑنے کا حکم دے چکے ہیں۔ رائٹرز کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ، کینیڈا، جاپان، آسٹریلیا، ناروے، سوئٹزرلینڈ اور یورپی یونین کے سفیروں کی طرف سے لکھے گئے ایک خط میں وزیر اعظم پاکستان سے بین الاقوامی امدادی تنظیموں سے متعلق واضح پالیسی اختیار کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ ان ملکوں کے سفیروں نے خط میں موقف اختیار کیا ہے کہ ان امدادی تنظیموں کو یہ وضاحت نہیں دی گئی ہے کہ حکومت نے کیوں انہیں اپنے آپریشنز بند کرنے کا حکم دیا ہے۔ افغانستان کے صوبے قندھار میں پچھلے ہفتے ایک مہلک حملے میں زخمی ہونے والے امریکی جنرل واشنگٹن کے ایک ہسپتال میں صحت یاب ہو رہے ہیں۔ ان کی جگہ ایک آسٹریلین جنرل جنگ زدہ ملک کے جنوبی حصے میں میکسیکو کے مشاورتی مشن کی کمانڈ کر رہے ہیں۔ امریکی بریگیڈیئر جنرل جیفری اسمائلی کو پچھلے ہفتے جمعرات کے روز اس وقت گولی لگی تھی جب وہ افغانستان میں چوٹی کے نیٹو کمانڈر سے ملاقات کے بعد جا رہے تھے۔ ایک مسلح شخص نے جو افغان سیکورٹی فورسز کی وردی پہنے ہوا تھا، اجلاس کے بعد جانے والوں پر فائرنگ کرتی تھی۔ امریکی فوج کے جنرل اسکاٹ ملر اس حملے میں محفوظ رہے تھے، جبکہ افغان جنرل عبدالرازق جو طالبان کے سخت گیر مخالف تھے اور انٹیلیجنس کے ایک مقامی سربراہ جنرل عبدالمومن ہلاک ہو گئے تھے۔ اس انتہائی محفوظ عمارت میں حملے کی ذمہ داری طالبان نے قبول کی ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے جمعے کے روز سعودی عرب پر زور دیا ہے کہ وہ بتائے کہ مقتول صحافی جمال خشوگی کی لاش کہاں ہے اور وہ مقامی شخص کون ہے جس نے لاش کو ٹھکانے لگانے میں تعاون کیا ہے۔ پارلیمنٹ میں اپنی AK پارٹی کے صوبائی ارکان سے خطاب کرتے ہوئے اردوان نے کہا کہ انقرہ کے پاس اس قتل سے متعلق اور شواہد بھی موجود ہیں، لیکن انہوں نے تفصیل نہیں بتائی۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سعودی عرب کے استغاثہ کے سربراہ اتوار کے روز استنبول آئیں گے اور خشوگی کے قتل کے سلسلے میں ترک عہدیداروں سے ملاقات کریں گے۔ سعودی عرب نے جمعرات کے روز اعتراف کیا تھا کہ خشوگی کو پہلے سے تیار کیے گئے منصوبے کے تحت قتل کیا گیا، جس کی بنیاد پر ترکی کی طرف سے فراہم کیے گئے ثبوت ہیں، اور اب اس کی ذمہ داروں کی تلاش اصل کام ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت بین الاقوامی نقادوں نے ملک کے حقیقی لیڈر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان پر اس کی حتمی ذمہ داری عائد کر دی ہے۔ کریملن نے جمعے کے روز کہا کہ روس یقین رکھتا ہے کہ سعودی شہنشاہیت اس قتل میں ملوث نہیں ہے۔ جمعرات کی رات کو ترکی کے سرگرم کارکنوں نے استنبول میں سعودی قونصل خانے کے سامنے صحافی خشوگی کے قتل کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے شمعیں روشن کیں۔ احتجاج کرنے والوں میں مصر کے سیاستدان اور خشوگی کے دوست عمر دراق بھی شامل تھے۔ وسطی امریکی تارکین وطن کا ایک قافلہ میکسیکو کی شمالی سرحد کی طرف بڑھ رہا ہے، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان تارکین کی امریکہ میں داخل ہونے کی امیدوں کو قومی ایمرجنسی سے تعبیر کیا ہے۔ 2000 سے زیادہ نیشنل گارڈز پہلے ہی علاقے میں تعینات کیے جا چکے ہیں۔ ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ کارواں کو امریکہ میں داخلے سے روکنے کے لیے ملٹری فوج کو سرحد پر بھیجا جائے گا۔ ٹرمپ نے جمعرات کے روز ایک ٹویٹ میں تارکین کو مشورہ دیا کہ وہ اپنے اپنے ملکوں کو واپس جائیں اور شہریت کے لیے درخواست دیں، جیسا کہ لاکھوں دوسرے لوگ کرتے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ہنڈوراس، ایل سیلویڈور اور گوئٹے مالا کی امداد میں کٹوتی شروع کر رہے ہیں، جنہوں نے اپنے شہریوں کو امریکہ روانگی سے نہیں روکا۔ امریکی وفاقی تحقیق کاروں نے جمعرات کی رات فلوریڈا کے ڈاک چھانٹنے کے ایک بڑے مرکز کی تلاشی لی ہے۔ خیال ہے کہ معروف ڈیموکریٹس اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نقادوں کو بھیجے گئے 10 پائپ بموں میں سے کم ایک یہاں سے بھیجا گیا تھا۔ میامی ہیرالڈ میں چھپنے والی ایک رپورٹ کے مطابق جو پیکٹ امریکی کانگریس وومن ڈیبی ویزمین شولز کو بھیجا گیا، اس پر ممکنہ طور پر سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ شولز کے دفتر پہنچنے سے پہلے یہ میل بم ابتدا میں سابق امریکی اٹارنی جنرل ایرک ہولڈر کے واشنگٹن DC میں دفتر کو بھیجا گیا تھا، لیکن وہاں موصول نہ ہونے کے بعد یہ واپس بھیجنے والے پتے پر آیا جو شولز کا دفتر تھا۔ ہیرالڈ رپورٹ کے مطابق یہ فلوریڈا کی ڈاک چھانٹنے کے مرکز کے ذریعے بھیجا گیا تھا۔ تفتیش کاروں کو یقین ہے کہ وہ بم بھیجنے والے ذمہ داروں تک پہنچ جائیں گے۔ یورپی یونین کی عدالت برائے انسانی حقوق نے کہا ہے کہ پیغمبر اسلام کی توہین آزادی اظہار کی
جائز حدوں سے متجاوز ہے اور ایسا کرنے سے مذہبی تعصب کو فروغ ملتا ہے۔ عدالت نے یہ فیصلہ ایک خاتون کی اپیل پر دیا جنہیں آسٹریا کی ایک عدالت نے پیغمبر اسلام کے خلاف توہین آمیز گفتگو پر جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ اس سزا کو بعد ازاں ملک کی اعلیٰ عدالتوں نے بھی برقرار رکھا تھا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔